वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। मेरे साथ देखिए वर्ल्ड न्यूज। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। रूसी सदर के करीबी हल्के के 12 अरकान के खिलाफ नई बरतानवी पाबंदियों का ऐलान। रूस ने अपने शहरियों को ब्रिटेन का सफर ना करने और बरतानवी वीजा ना लेने की दी हिदायत। फलस्तीनी नजात सहाफिया शिरीन अबू आकला के जनाजे के शुरका पर इस्राएली पुलिस का लाठीचार्ज। ताबूत गिरते गिरते बच गया। इस्राएल पर लगा शिरीन को जानबूझकर कत्ल करने का इल्जाम। मुत्तहदा अरब अमारात के सदर खलीफा बिन जायद अल नहयान का इंतकाल। अबू धाबी के अल-बातीन कब्रिस्तान में हुए सुपुर्द खाक। मुल्क भर में 40 रोजा सोग का किया गया ऐलान। हुकूमत हिंद ने गेहूं के एक्सपोर्ट पर फौरी तौर पर लगाया बैन। बढ़ती हुई घरेलू कीमतों को कंट्रोल करने के लिए लिया गया फैसला, जारी किया गया नोटिफिकेशन। ज्ञानवापी मस्जिद का सर्वे आज भी जारी। तहखाने के 2 कमरों का हुआ सर्वे। हिंदू मजहब से जुड़ा कोई भी ठोस सबूत नहीं मिल सका। दिल्ली के मुंडका मेट्रो स्टेशन के पास कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में लगी भयानक आग। 27 अफराद की मौत। पीएम मोदी ने महलूकीन के विरसा को 2 लाख और जख्मियों को 50,000 रुपए इमदाद का किया ऐलान। ये थी हेडलाइंस। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। रूसी सदर के करीबी हल्के के 12 अरकान के खिलाफ नई बरतानवी पाबंदियों का ऐलान किया गया है। लंदन से खबर रसा एजेंसी के मुताबिक नई पाबंदियों में पुतिन की साबिक अहलिया, कजिन्स और उनके फाइनेंशियल नेटवर्क को निशाना बनाया गया। इस हवाले से वजीर खारजा लीज ट्रस ने कहा कि पुतिन के शाहाना तर्ज जिंदगी को फरोग देने वाले मशकूक नेटवर्क को बेनकाब कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि रूसी सदर की जारहियत में मदद करने वालों पर पाबंदियां लगाते रहेंगे। दूसरी जानिब रूस ने भी अपने शहरियों को ब्रिटेन का सफर ना करने का मशवरा दिया है। रूसी वजारत खारजा ने कहा कि गैर दोस्ताना रवैये के पेश नज़र बरतानिया का सफर ना करने का मशवरा दिया जा रहा है। रूसी शहरी बरतानवी वीज़ा लेने की कोशिश से भी गुरेज करें। उधर चीन ने रूस मुखालिफ पाबंदियों की मुखालिफत करते हुए कहा कि इस तरह यूक्रेन में अमन कायम नहीं हो सकता। अक़वाम मुत्तहिदा में चीन के नायब मंदूब दाई बेंग ने सलामती कौंसिल के इजलास से खिताब करते हुए उम्मीद जाहिर की है कि रूस और यूक्रेन इंसान दोस्ताना मसाइल में ताउन बढ़ाएंगे और जंग के भयानक नताइज रोकने की कोशिश करेंगे। चीन के इस सिफारतकार ने रूस और यूक्रेन दोनों से अपील की कि वो मुज़ाकरात के जरिए अमन कायम करने के लिए सियासी हालात साज़गार बनाए। फिनलैंड के सदर साउली निनिस्टो और वज़ीर आज़म मौरेन सेना के नेटो के साथ उनके मुल्क के अलहाक के बारे में बयानात से शुरू होने वाला तूफान थमता नज़र नहीं आ रहा है। मास्को ने नेटो के साथ अलहाक की सूरत में फिनलैंड को फौजी और दीगर तकनीकी रद्दअमल के इक़दामात की धमकी दी और इस पर जोर दिया कि वह ऐसा कदम उठाने के नताइज भुगतेंगे। मास्को का मज़ीद कहना है कि फिनलैंड और स्वीडन का नेटो से अलहाक उन्हें रूस के लिए मुमकिना फौजी हदफ बना देगा। यूक्रेनी सरजमीन पर रूसी फौजी कार्रवाई के पस मंज़र में रूस और अमेरिका के दरमियान कशीदगी में मुसलसल इजाफे के साथ अक़वाम मुत्तहिदा में रूस के पहले फर्स्ट मुस्तकिल मंदूब दिमित्री पोलियानस्की ने कहा कि उनके मुल्क ने सलामती कौंसिल के ओपन सेशन के इनेकाद की दरख्वास्त की है ताकि यूक्रेनी सरजमीन पर रूसी फौजी कार्रवाई के दौरान सामने आने वाले अमेरिकी फौजी बायोलॉजिकल प्रोग्रामों के वजूद के नए सबूत पेश किए जा सके। इससे पहले मास्को ने तस्दीक की थी कि वो यूक्रेन में बायोलॉजिकल वेपन्स की तैयारी में मुलविस अफराद की शनाख्त करने में कामयाब रहा है। मशरक़ी यरूशलेम में इस्राएली पुलिस ने अल जज़ीरा के रिपोर्टर शिरीन अबू आकला के जनाजे के शुरका पर धावा बोला और लाठीचार्ज से हमला किया, जिससे भगदड़ मच गई और कई अफराद जख्मी हो गए। जब उनका जनाजा ले जाया जा रहा था तो पुलिस के तशद्दुद से होने वाली हलचल के दौरान उनका ताबूत तकरीबन गिर ही गया था।
فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ اسپتال کے کمپاؤنڈ میں پولیس اہلکار بھیڑ کو دھکیل رہے ہیں اور لوگوں پر لاٹھی چارج کرتے ہوئے تشدد کر رہے ہیں۔ پولیس کا کہنا ہے کہ ان پر پتھراؤ کیا گیا تھا اور انہیں ہجوم کو منتشر کرنے کے طریقے استعمال کرنے پڑے۔ بتا دیں کہ قطر میں واقع نیوز چینل کے رپورٹر شیریں ابو عاقلہ مقبوضہ غرب اردن میں اسرائیلی فوجی کارروائی کی کوریج کر رہی تھی جب انہیں گولی مار کر ہلاک کر دیا گیا۔ الجزیرہ نے کہا ہے کہ 51 سالہ شیریں ابو عاقلہ کو اسرائیلی فوجیوں نے جان بوجھ کر گولی ماری ہے۔ اسرائیل کے وزیر اعظم نے اس کا الزام فلسطینی بندوق برداروں پر عائد کیا ہے۔ الجزیرہ کی نامہ نگار شیریں ابو عاقلہ کے صہیونی فورسز کے ہاتھوں وحشیانہ قتل کی مذمت میں لندن اور برسلز میں انسانی حقوق کے کارکنوں نے مظاہرہ کیا ہے۔ 250 سے زائد انسانی حقوق کی تنظیموں اور گروہوں نے ایک بیان جاری کر کے شیریں کو قتل کرنے کی بنا پر اسرائیلی حکومت کے خلاف تادیبی کارروائی کیے جانے کا مطالبہ کیا۔ ذرائع کے مطابق 250 سے زائد انسانی حقوق کی تنظیموں اور گروہوں نے اس بیان میں الجزیرہ کی نامہ نگار شیریں ابو عاقلہ کو قتل کرنے کی بنا پر غاصب صہیونی حکومت کی شدید مذمت کی اور دعویٰ کیا کہ شیریں ابو عاقلہ کو ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت قتل کیا گیا ہے۔ Free, free Palestine! Free, free Palestine! No justice, no peace! No justice, no peace! No justice, no peace! No, I say no justice, you say no peace. No justice, no peace! No justice, no peace! No justice, no peace! And next we will say, Shireen was a journalist killed by a terrorist. Shireen was a journalist killed by a terrorist. Shireen was a journalist killed. A critical part of the work of the international community. It's a central part of the work of the centre I have founded with Tayyip Ali, and we will continue to do it on behalf of you all, and we will continue to do it on behalf of international journalists, whose case we are proud to present to the ICC following events in Gaza just 2 years ago. This is another wretched day in the history of journalism, a wretched day in the history of Israel and Palestine. And the sooner we can get to the recurring tragedy. اس درمیان اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل نے مغربی کنارے میں الجزیرہ کی فلسطینی نژاد امریکی صحافیہ شیریں ابو عاقلہ کے قتل اور جنین میں ایک اور صحافی کے زخمی ہونے کی شدید مذمت کی ہے۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے ارکان نے ایک بیان جاری کیا ہے جس میں متاثرہ خاندان کے ساتھ ہمدردی اور گہرے تعزیت کا اظہار کیا گیا۔ یو این نے عاقلہ کے قتل کی فوری، مکمل، شفاف اور غیر جانبدارانہ تحقیقات کا مطالبہ کیا اور احتساب کو یقینی بنانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ ترکی کے صدر رجب طیب ایردوان نے ایک مرتبہ پھر ملک کے فوجی بغاوت کے بنائے ہوئے موجودہ آئین کو عوامی امنگوں کے حامل نئے آئین سے تبدیل کرنے کے اپنی حکومت کے عزم کا اعادہ کیا۔
دارالحکومت انقرہ میں ملک کی اعلیٰ انتظامی عدالت کی 154ویں سالگرہ کے موقع پر منعقدہ ایک تقریب میں اظہار خیال کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ہم اپنی قوم کو موجودہ آئین سے نجات دلانے کے لیے کل کی طرح آج بھی پرعزم ہیں اور ہم ترک عوام کی اس 1980 کی فوجی بغاوت کے نتیجے میں جنم لینے والی فوجی حکومت کی پیداوار آئین سے جان چھڑا کر دم لیں گے۔ سری لنکا میں ایک عدالت نے سابق وزیر اعظم مہندر راجاپکسے اور ان کے قریبی اتحادیوں کے ملک چھوڑنے پر پابندی لگا دی ہے۔ اس ہفتے حکومت مخالف مظاہرین اور راجاپکسے کے حمایتوں کے مابین تصادم کے بعد سابق وزیر اعظم نے اسی ہفتے پیر کو اپنے عہدے سے استعفیٰ دے دیا تھا۔ سری لنکا میں شدید اقتصادی بحران کا یہ شکار ہے اور کئی ہفتوں سے ملک گیر احتجاجی مظاہرے یہاں جاری ہیں۔ عدالت کی جانب سے مہندر راجاپکسے، ان کے بیٹے نمل اور 15 قانون سازوں کو کہا گیا ہے کہ وہ ملک نہیں چھوڑ سکتے۔ عدالت کی جانب سے پولیس کو بھی حکم دیا گیا ہے کہ وہ حکومت مخالف مظاہرین پر حملوں کی شفاف تحقیقات کرے۔ متحدہ عرب امارات کے صدر خلیفہ بن زائد ال نہیان کو ابوظہبی کے الباطین قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس موقع پر حکمراں ال نہیان کے تمام ارکان نے شرکت کی۔ اس سے قبل جمعہ کو متحدہ عرب امارات نے ملک کے صدر کی موت کا اعلان کیا تھا۔ صدارتی امور کی وزارت نے شیخ خلیفہ کے انتقال پر ملک بھر میں 40 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے۔ سوگ کا سلسلہ جمعہ کے روز سے شروع ہو گیا ہے۔ زائد ال نہیان 2014 سے شدید بیمار تھے۔ زائد ال نہیان کی نماز جنازہ ادا کی گئی جو ملک کی تمام مساجد، گھروں اور دوسرے مقامات پر غروب آفتاب کے بعد پڑھی گئی۔ متحدہ عرب امارات کے صدر شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان کی غائبانہ نماز جنازہ جمعہ کو مسجد الحرم اور مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں بھی ادا کی گئی۔ نماز عشاء کے بعد غائبانہ نماز جنازہ میں لاکھوں سعودی شہری اور مقیم غیر ملکی نیز عمرہ زائرین بھی شریک ہوئے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے مسجد حرم اور مسجد نبوی میں امارات کے صدر شیخ خلیفہ بن زائد ال نہیان کے غائبانہ نماز جنازہ ادا کرنے کی ہدایات جاری کی تھیں۔ الصلاة على الميت الغائب سمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس دولة الأمارات العربية المتحدة رحمه الله. الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الصلاة على الميت الغائب صاحب السمو الشيخ خليفة بن زايد آل نهيان رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة رحمه الله. الصلاة يرحمكم الله. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سعودی عرب کی شہری امداد رسانی کی تنظیم نے مشرقی سعودی عرب میں واقع زہران کے ایک کمرشل کمپلیکس میں وسیع پیمانے پر آگ لگنے کے واقعے کی خبر دی ہے۔ ارنا کی رپورٹ کے مطابق سعودی عرب کی شہری امداد رسانی کی تنظیم نے اعلان کیا ہے کہ زہران کے کمرشل کمپلیکس میں آگ لگنے کا یہ واقعہ جمعہ کو پیش آیا۔
ذرائع کے مطابق آگ لگنے کے اس واقعے میں کوئی جانی نقصان نہیں ہوا، تاہم خبر ملنے تک آگ بجھانے کی کوشش جاری تھی۔ وہیں آگ لگنے کی وجہ فوری طور پر سامنے نہیں آ سکے۔ امریکی ریاست کیلیفورنیا کے جنوب میں جنگلات اور پہاڑی علاقوں میں لگنے والی آگ کا دائرہ مسلسل پھیلتا جا رہا ہے اور اب تک درجنوں مکانات تباہ ہو چکے ہیں۔ ذرائع کی رپورٹ کے مطابق شہر اورنج کے فائر بریگیڈ کے محکمے نے اعلان کیا ہے کہ یہ آگ 200 ایکڑ سے زائد علاقے میں پھیلی ہوئی ہے۔ دریا اثنا مقامی حکام نے لوگوں سے اپنے گھروں کو خالی کرنے اور محفوظ علاقوں میں منتقل ہونے کی اپیل کی ہے۔ فائر بریگیڈ عملے کے ایک عہدیدار نے کہا ہے کہ آگ بجھانے کی کوشش میں فائر بریگیڈ کا ایک اہلکار بھی زخمی ہو گیا۔ بتایا جاتا ہے کہ آگ اتنی شدید ہے کہ آس پاس کے علاقوں میں بھی ہنگامی حالت کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ ورلڈ نیوز میں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا، جلد لوٹیں گے اور دیکھیں گے مزید اہم خبریں۔ بریک کے بعد آئیے دیکھتے ہیں مزید اہم خبریں۔ حکومت ہند نے گیہوں کی برآمد یعنی ایکسپورٹ پر فوری طور پر پابندی لگا دی ہے۔ سرکاری نوٹیفیکیشن کے مطابق ہندوستان نے یہ فیصلہ بڑھتی ہوئی گھریلو قیمتوں کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا ہے۔ ڈی جی ایف ٹی نے کہا کہ گیہوں کی برآمد کی پالیسی فوری طور پر ممنوع ہے۔ اس نے یہ بھی واضح کیا ہے کہ حکومت ہند کی طرف سے دوسرے ممالک کو ان کی غذائی تحفظ کی ضروریات کو پورا کرنے اور ان کی حکومتوں کی درخواست کی بنیاد پر اجازت دی گئی ہے۔ یو پی کے مذہبی شہر وارانسی کے شرنگار گوری معاملے میں گیان واپی مسجد کا سروے شروع ہو گیا ہے۔ سروے کے لیے ایڈوکیٹ کمشنر، ان کے معاون اور فریقین کے ساتھ ساتھ دونوں فریقوں کے وکلاء بھی سروے کے لیے گیان واپی مسجد کے احاطے میں داخل ہوئے ہیں۔ مسجد کے احاطے میں داخل ہونے والے تمام لوگوں کے موبائل فون سروے کے لیے جمع کرائے گئے ہیں۔ گیان واپی مسجد پہنچ کر ایڈوکیٹ کمشنر نے تہخانے کا سروے شروع کر دیا۔ کہا جاتا ہے کہ تہخانے میں 4 کمرے ہیں، ان میں سے 3 کمرے مسلمانوں کے پاس جبکہ 1 ہندوؤں کے پاس ہے۔ تہخانے کے 3 کمروں کا سروے مکمل ہو چکا ہے اور اب مغربی دیوار کا سروے کیا جا رہا ہے۔ تہخانے میں 1 کمرے کا سروے ہونا باقی ہے۔ سروے میں 1 ویڈیوگرافر اور 2 فوٹوگرافر شامل ہیں۔ 1 فوٹوگرافر کا تعلق محکمہ اطلاع سے ہے۔ ابھی تک سروے میں ہندو مذہب سے متعلق کوئی ٹھوس ثبوت یا شواہد نہیں ملے ہیں۔ بی ایم سی نے کہا ہے کہ ممبئی میں تمام دکانوں اور اداروں کو بھی اپنے نام کے سائن بورڈ میں مراٹھی کو شامل کرنا ہوگا۔ اس کے علاوہ مراٹھی میں لکھے گئے حروف باقی زبان کے حروف سے چھوٹے نہیں ہونے چاہیے۔ یہ تبدیلی 31 مئی 2022 تک مکمل ہونی ہے۔ بی ایم سی نے کہا ہے کہ شراب کی دکانوں پر کسی بھی عظیم شخصیت کا نام نہیں لکھا جا سکتا۔ دکان کے سائن بورڈ پر کسی بھی قلعے کا نام یا تصویر بھی نہیں دکھائی جائے گی۔ حال ہی میں اس سلسلے میں ایک سرکولر جاری کیا گیا ہے۔ جن دکانوں پر افراد یا قلعوں کے نام یا تصاویر ہیں ان کو ہٹانے کے لیے 30 جون تک کا وقت دیا گیا ہے۔ بی ایم سی نے کہا ہے کہ حکم کی تعمیل کو یقینی بنانے کے لیے دکانداروں کے ساتھ ساتھ ٹریڈ یونینوں کے اراکین کی میٹنگ بلائی جائے گی۔ کانگریس پارٹی کی ہو رہی میٹنگ میں پارٹی صدر سونیا گاندھی نے بی جے پی کی تقسیم کرنے والی سیاست کے خلاف جنگ کا اعلان کر دیا ہے۔ سونیا گاندھی نے کہا کہ ہم لوگوں کی بے چینی اور ان کے مسائل سے بے خبر نہیں ہیں۔ حال میں ملی ناکامیابیوں سے ہم بے خبر نہیں ہیں، نہ ہی ہم بے خبر ہے اس سنگھرش سے یا اس سنگھرش کی کٹھنائیوں سے جسے ہمیں کرنا ہے اور جیتنا ہے۔ لوگوں کی ہم سے جو امیدیں ہیں ان سے ہم انجان نہیں ہیں۔ ویکتیگت اور ساموہک روپ سے یہ پرن لینے کے لیے ہم اکترت ہوئے ہیں۔ ہم دیش کی راجنیتی میں
अपनी पार्टी को फिर से उसी भूमिका में लाएंगे जो भूमिका पार्टी ने सदैव निभाई है और जिस भूमिका की उम्मीद इन बिगड़ते हुए हालातों में देश की जनता हमसे करती है। हम यहाँ पूरी विनम्रता के साथ आत्मा निरीक्षण तो कर रहे हैं, लेकिन आज हम तय करें कि जब हम यहाँ से निकलेंगे तो हम एक नए आत्मविश्वास, एक नई ऊर्जा के साथ और एक नई प्रतिबद्धता से प्रेरित होकर निकलेंगे। दिल्ली में आतिशबाजी का दिल दहला देने वाला वाकया पेश आया है, जिसमें 27 अफराद के मारे जाने की खबर है। दिल्ली के मुंडका मेट्रो स्टेशन के पास कल शाम आग लगने वाली 3 मंजिला तिजारती इमारत से 27 लाशें बरामद की गई हैं। तीसरी मंजिल की तलाशी अभी करनी बाकी है। दिल्ली फायर डायरेक्टर अतुल गर्ग ने ये जानकारी दी। वहीं दिल्ली पुलिस का कहना है कि दिल्ली के मुंडका मेट्रो स्टेशन के पास आज शाम आग लगने वाली 3 मंजिला कमर्शियल बिल्डिंग में कुछ लोग अभी भी फंसे हुए हैं। वहीं वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने हादसा मुतासिरीन के लिए मुआवजे का ऐलान किया है। पीएमओ ने ट्वीट करके जानकारी दी कि पीएमएनआरएफ की तरफ से हादसे में हलाक होने वाले अफराद के अहलखाना को 2 लाख रुपए दिए जाएंगे, जबकि जख्मियों के लिए 50,000 रुपए की रकम अलॉट की गई है। मध्य प्रदेश के गना में 3 पुलिस एहलकारों के कत्ल की खबर सामने आ रही है। एक इत्तला के मुताबिक पुलिस एहलकारों को काले हिरन के शिकार की इत्तला मिली थी, जिसके बाद पुलिस एहलकार शिकारियों को पकड़ने के इरादे से थाना इलाके के सागा बरखेड़ा गांव पहुंचे, जहां शिकारियों ने ही पुलिस एहलकारों पर फायरिंग कर दी। फायरिंग से 3 पुलिस एहलकार हलाक हो गए। मध्य प्रदेश के वजीर दाखिला नरोत्तम मिश्रा ने मीडिया से बात करते हुए इस कत्लेआम की शदीद मजम्मत की। वहीं उन्होंने एहलकारों को हिदायत भी दी कि कसूरवारों के खिलाफ ऐसी सख्त कार्रवाई की जाए कि वो सब के लिए मिसाल बने। बड़ी दुखद और हृदय विदारक घटना है। सुबह तड़के जैसे ही जानकारी मिली, तभी से लगातार मैं संपर्क में हूँ। पुलिस अधीक्षक से, डीजीपी से, सभी से बात की है। गुना जिले की आरोन थाना क्षेत्र के पास में 7-8 बदमाशों की पुलिस को सूचना मिली थी। मोटरसाइकिल सवार थे, पुलिस ने चारों तरफ से घेर लिया। पुलिस को देखकर बदमाशों ने फायरिंग शुरू करी और हमारे परिवार के जाबाज श्री राजकुमार जी जाटव एसआई, नीलेश भार्गव जी हवलदार और सिपाही संतराम जी की उसमें मौत हो गई। अपराधी कोई भी हो, पुलिस से बच के जा नहीं सकते और कठोर कार्रवाई के मैंने निर्देश दिए। माननीय मुख्यमंत्री जी स्वयं भी घटना की मॉनिटरिंग कर रहे हैं। सख्त से सख्त कार्रवाई इन हमलावरों पर, इन अपराधियों पर की जाएगी। ऐसी कार्रवाई जो नज़ीर बने, मैंने ऐसा निर्देश दिया है। आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। रूसी सदर के करीबी हल्के के 12 अरकान के खिलाफ नई बरतानवी पाबंदियों का ऐलान। रूस ने अपने शहरियों को ब्रिटेन का सफर ना करने और बरतानवी वीजा ना लेने की दी हिदायत। फलस्तीनी नजात सहाफिया शिरीन अबू आकला के जनाजे के शुरा पर इसराइली पुलिस का लाठीचार्ज। ताबूत गिरते गिरते बच गया। इसराइल पर लगा शिरीन को जानबूझकर कत्ल करने का इल्जाम। मुत्तहदा अरब अमारात के सदर खलीफा बिन जायद अल नहयान का इंतकाल। अबू धाबी के अल-बातीन कब्रिस्तान में हुए सुपुर्द खाक। मुल्क भर में 40 रोजा सोग का किया गया ऐलान।
हुकूमत हिंद ने गेहूं के एक्सपोर्ट पर फौरी तौर पर लगाया बैन। बढ़ती हुई घरेलू कीमतों को कंट्रोल करने के लिए लिया गया फैसला, जारी किया गया नोटिफिकेशन। ज्ञानवापी मस्जिद का सर्वे आज भी जारी। तहखाने के 2 कमरों का हुआ सर्वे। हिंदू मजहब से जुड़ा कोई भी ठोस सबूत नहीं मिल सका। दिल्ली के मुंडका मेट्रो स्टेशन के पास कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में लगी भयानक आग, 27 अफराद की मौत। पीएम मोदी ने महलूकीन के विरसा को 2 लाख और जख्मियों को 50,000 रुपए इमदाद का किया ऐलान। वर्ल्ड न्यूज में ये थी अब तक की अहम इंटरनेशनल और नेशनल न्यूज। देखते रहिए बीपीएम चैनल।